ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا في بلد رسولك صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم احفظنا اللهم احفظنا فإنك أنت خير الحافظين وارزقنا فإنك أنت خير الرازقين واسمع كل دعاء فإنك أنت خير السامعين خير المتقبلين يا إله العالمين يا رب العالمين اپنے فضل سے اپنے کرم سے جو نے ہمیں سعادت قرآن مجید پڑھنے کی سورہ یاسین شریف پڑھنے کی عطا فرمائی درود شریف پڑھا یا اللہ مختلف جگہوں سے قرآن مجید جمع ہوئے بچوں نے پڑھا بچیوں نے قرآن خوانی کی اس کا ثواب تیرے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک بارگاہ میں ہدیہ پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما بہت کے وسیلہ جلیلہ سے جمیع انبیاء مرسلین صحابہ تابعین علماء دین اولیاء کاملین بالخصوص خلفاء راشدین اشرف مبشرہ شہداء بدر و ہنین شہداء غزوہ تبوک اور شہداء احد یا اللہ تمام ہی غزوات اور سرایا کے شہداء بالخصوص شہداء پاکستان کو اس کا احسان کرتے ہیں قبول و منظور فرما الہ العالمین یا رب العالمین اپنی بہن جناب فاروق سلیمان صاحب کی زوجہ فیصل بھائی کی آپ ہی کو احسان کرتے ہیں قبول و منظور فرما یا رب العالمین جتنے یہاں بیٹھے ہیں ہم سب کے خاندان میں سے جو لوگ دنیا میں جا چکے ہیں والدین میں سے یا رب العالمین سب کی بارگاہوں میں نظر رکھنے قبول و منظور فرما یا الہ العالمین سب کے درجات بلند فرما آج 14 اگست کا دن ہے مولا جن لوگوں نے پاکستان بنتے ہوئے قربانی پیش کی یا رب العالمین پاکستان بننے سے پہلے قربانی پیش کی پاکستان بننے کے بعد قربانی پیش کی یا اللہ اس وطن عزیز پاکستان کی سلامتی کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے آج تک پاک افواج اور دیگر لوگ دے رہے ہیں یا اللہ سب کی بارگاہوں میں اس 500 قرآن مجید کا ثواب انسان کرنے قبول منظور فرما الہ العالمین ان سب کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا یا رب العالمین سب کے درجات کو بلند فرما ہم سب کو بھی مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما ہمارے وطن عزیز پاکستان کو تا صبح قیامت تک سلامت فرما اسے اندرونی بیرونی سازشوں سے محفوظ فرما اندرونی بیرونی دشمنوں سے محفوظ فرما اسے یا اللہ معاشی قوت بنا دے اسلامی قوت بنا دے یا رہنے بسنے والوں کو امن و سکون عطا فرما عالم اسلام کو سکون عطا فرما عالم اسلام کی حفاظت فرما ہر مسلمان کی حفاظت فرما تفیق سلیمان کی پوری فیملی کی حفاظت فرما فاروق سلیمان کے پورے گھرانے کی خاندان کی کنبے کی فیصل بھائی کے پورے خاندان کی حفاظت فرما ہم کا خاص فضل و کرم ان لوگوں پر اور میرے سارے معاملین پر یا اللہ کرم فرما جو اس ادارے کو چلانے کے لیے میرا ساتھ دیتے ہیں یا رب العالمین ان کے گھر بار پر خاص کرم فرما فضل فرما جو میرے دینی کاموں میں مدد کرتے ہیں مولا ان سب پر ان کے گھر بار پر خصوصی فضل و کرم فرما آمین یا رب العالمین ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین